نہایت ہی سعادت کی بات ہے کہ قابل قدر حضرات اور میرے لیے قابل محترم حضرات اس محفل میں تشریف فرما ہیں۔ تو بلا کسی تمہید میں جناب صدر مشاعرہ کی شروع کروں گا۔ وہ شخص کبھی صاحب ایمان نہیں ہے، وہ شخص کبھی صاحب ایمان نہیں ہے جس شخص کے ایمان میں عثمان نہیں ہے۔ وہ شخص کبھی صاحب ایمان نہیں ہے۔ یہ پیچھے والے حضرات یہ بھی خاموش بیٹھے ہیں، اگر شعروں کی سمجھ آ رہی ہے تو ضرور دا دیجئے گا۔ وہ شخص کبھی صاحب ایمان نہیں ہے جس شخص کے ایمان میں عثمان نہیں ہے۔ وہ حضرت عثمان کے دشمن سے محبت اس امت سرکار کی یہ شان نہیں ہے۔ وہ حضرت عثمان کے دشمن سے محبت اس امت سرکار کی یہ شان نہیں ہے۔ تو ناشر قرآن کے منکر کو ذرا دیکھ، تو ناشر قرآن، عثمان ناشر قرآن ہے، تو ناشر قرآن کے منکر کو ذرا دیکھ، تو ناشر قرآن کے منکر کو ذرا دیکھ، جو کچھ بھی ہو پر سینے میں قرآن نہیں ہے۔ تو ناشر قرآن کے منکر کو ذرا دیکھ، جو کچھ بھی ہو پر سینے میں قرآن نہیں ہے۔ آقا کی رفاقت میں غنی جائے گا جنت جنت کسی مرزے کی دکان نہیں ہے۔ آقا کی رفاقت میں غنی جائے گا جنت، جنت کسی مرزے کی دکان نہیں ہے۔ آقا کی رفاقت میں غنی جائے گا جنت کسی مرزے کی دکان نہیں ہے۔ آقا کے غلاموں کی غلامی ہے تعارف محسن کی کوئی اور تو پہچان نہیں ہے۔ وہ شخص کبھی صاحب ایمان نہیں ہے جس شخص کے ایمان میں عثمان نہیں ہے۔ اور علامہ اقبال کے ایک نظم ہے، اس کی زمین میں لکھی ہے کہ اصحاب ہیں مومن کے ایمان کی حد آخر، اصحاب پیمبر میں اصحاب بدر آخر۔ کونین میں دیکھو جو سچائی کے شہ پارے، آقائے رسول اول آقا کا سسر آخر۔ ہر دور میں کافر پہ اللہ کا غضب ہے جو، مولائے عمر آخر۔ ہر دور میں کافر پہ اللہ کا غضب ہے جو، مولائے عمر آخر۔ ہر رافضی جلتا ہے دو اموی چراغوں سے۔ ہر رافضی جلتا ہے دو اموی چراغوں سے۔ عثمان غنی اول صوفیاں کا پسر رہا۔ شکریہ۔ ہر رافضی جلتا ہے دو اموی
چراغوں سے عثمان غنی اول صفیاں کا پسر آخر. اور دو لفظی بیان دوں گر, دو لفظی بیان دوں گر میں عشق و محبت کو, دو لفظی بیان دوں گر میں عشق و محبت کو, سدرہ کا سفر اول ہجرت کا سفر آخر. سدرہ کا سفر اول ہجرت کا سفر آخر. اور اس کے بعد اگلی ایک نظم ہے, سبحان اللہ سبحان. ہجرت کے سفر سے کیلنڈر کا آغاز ہوا اسلامی, ہجرت بہت معنی رکھتی ہے جناب. ہر رافضی جلتا ہے دو امبی چراغوں سے, ہر رافضی جلتا ہے دو امبی چراغوں سے, عثمان غنی اول صفیاں کا پسر آخر. ایک عین علی کی ہے, ایک عین ہے عثمان کی. ایک عین علی کی ہے, ایک عین ہے عثمان کی, دو عین ہے یہ ان میں دارین نظر آئے. دو عین ہے یہ ان میں دارین نظر آئے, حسنین بھی جس در پہ دربان بنے یارو, حسنین بھی جس در پہ دربان بنے یارو, ہم کو تو اسی در پہ کونین نظر آئے. ہم کو تو اسی در پہ کونین نظر آئے, زہرا کا گھرانہ تو سردار گھرانہ ہے, زہرا کا گھرانہ تو سردار گھرانہ ہے, جس گھر کی گدائی میں سکلین نظر آئے, جس گھر کی گدائی میں سکلین نظر آئے. ماتم تو کیا ہوگا سب اہل روافض نے, ماتم تو کیا ہوگا سب اہل روافض نے, عثمان کے در پر جب حسنین نظر آئے. ماتم تو کیا ہوگا حضرت, یا تو پیچھے آواز نہیں آ رہی حضرت, اگر پیچھے آواز آ رہی ہے آپ کی آواز نہیں آ سکتی, آپ کے ہاتھ نظر آ سکتے ہیں. شاعر کو کیا چاہیے, دانت چاہیے, تو پیچھے کی طرف سے بھی دانت ملنی چاہیے حضرات. ماتم تو کیا ہوگا سب اہل روافض نے, عثمان کے در پر جب حسنین نظر آئے. اور آخری نظم ہے کہ ظلم ظالمان نے کی تھی کربلا میں انتہا, ظلم ظالمان نے کی تھی کربلا میں انتہا, غنی پہ کربلا سے پہلے کربلا بپا ہوا, غنی پہ کربلا سے پہلے کربلا بپا ہوا, میاں جہاں پہ بغض, میاں جہاں پہ دشمنی نے تھا پانی بند کر دیا, میاں جہاں پہ دشمنی تھے, میاں جہاں پہ دشمنی نے تھا, میاں جہاں پہ دشمنی نے پانی بند کر دیا, وہیں تھا ایک پیار پانی ڈھونے میں لگا ہوا, وہیں تھا ایک پیار پانی ڈھونے میں لگا ہوا. او منکرا, آخری شعر, او منکرا خدا کرے تو اپنے گھر میں ہی لٹے, او منکرا خدا کرے تو اپنے گھر میں ہی لٹے, پھر تجھے پتا چلے غنی کے ساتھ کیا ہوا. او منکرا خدا کرے تو اپنے گھر میں ہی لٹے, پھر تجھے پتا چلے غنی کے ساتھ کیا ہوا. بہت شکریہ آپ کی محبتوں کا, السلام علیکم.